نعت کے چند اشعار سماعت فرمائیں. کلام ہے سیدی اعلی حضرت کا, کہہ دیں سبحان اللہ. اچھا تضمین لکھی پیر سید نصیر الدین نصیر, سماعت فرمائیے گا. بس چند ساتھی چاہیے دینے, میرے نال ہیں چند لوگ چاہیے دینے, اگر سارے شامل ہو تہاڈی مرضی ہے, لیکن چند ساتھی چاہیے دینے, اور وہ ساتھی من نظر آ گئے محبت نال. سماعت فرماؤ. قبلہ پیر صاحب پیر سید نصیر الدین نصیر اللہ رحمہ, آپ نے تین لائنیں لکھی ہیں. پہلی لائن سنیے گا, تضمین لکھی ہے, اس زمین پہ لکھا ہے آپ نے, توجہ کیجیے گا. ہاں نور خدا نے کیا کیا, پیر صاحب لکھتے ہیں, نور خدا نے کیا کیا جلوے دکھا دیے ہیں, سینے کیے ہیں روشن, دل جگ مگا دیے ہیں, سینے کیے ہیں روشن, دل جگ مگا دیے ہیں, لہرا کے زلف مشکی نافے لٹا دیے ہیں, ان کی مہک نے دل کے, ان کی مہک نے دل کے گلچے کھلا دیے ہیں, ان کی مہک نے دل کے گلچے کھلا دیے ہیں, جس راہ چل دیے ہیں, بولو جس راہ چل دیے ہیں, کوچے بسا دیے ہیں, جس راہ نصیبہ والا بولے, جس راہ چل دیے ہیں, کوچے بسا دیے ہیں, جس راہ چل دیے ہیں, کوچے بسا دیے ہیں, ان کی مہک نے دل کے, ان کی مہک نے دل کے گلچے کھلا دیے ہیں, ان کی مہک نے دل کے. لکھیا آنکھیں کسی نے مانگی, آنکھیں کسی نے مانگی, جلوہ کسی نے مانگا, ذرہ کسی نے چاہا, صحرا کسی نے مانگا, بڑھ کر ہی اس نے پایا, جتنا کسی نے مانگا, بڑھ کر ہی اس نے پایا, جتنا کسی نے مانگا, میرے کریم سے گئے, میرے سے گر قطرہ کسی نے مانگا, دریا بہا دیے ہیں, دریا بہا دیے ہیں, دربے بہا دیے ہیں, دریا بہا دیے ہیں, دربے بہا دیے ہیں, نور خدا نے کیا کیا. اور شعر سنیے,
سنیے گا پیر صاحب لکھتے ہیں آج کل دور ہوئے سارے پریشان ہیں اور پیر صاحب نے آپ کو ایک پیغام دیا ہے اور پھر اعلیٰ حضرت سیدی اعلیٰ حضرت کا پیغام ہے جو بندہ پریشان ہے وہ یہ اپنا لے اب شعر سنیے گا اور کوئی پریشانی ہے کسی قسم کی پریشانی ہے یہ نسخہ ہے لازم نہیں ہے کوئی کیسے ہی رنج میں ہو جاں پر بنی ہو یا پھر ویسے ہی رنج میں ہو توجہ ان کا غلام چاہے جیسے ہی رنج میں ہو ان کا غلام چاہے جیسے ہی رنج میں ہو ان کا نثار کوئی ان کے نثار کوئی کیسے جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دیے ہیں جب یاد آ مقدر اللہ بولے جب یاد آ گئے ہیں جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دیے ہیں نورِ خدا نے کیا کیا اور فقط اللہ اکبر یا رسول اللہ اور فقط ایک سارا ہے وہ کہاں کا ہے توجہ کرنا گر یوں ہی رنگ اپنا محشر میں زرد ہوگا تو زخ کے ڈر سے لرزا ہر ایک فرد ہوگا توجہ کر نبی کے غلام میرے نبی کو کتنا امت کا درد ہوگا میرے نبی کو کتنا امت کا درد ہوگا اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا رو رو کے مصطفیٰ نے رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں قبلہ پیر صاحب نے تین لائنیں لکھی ہیں توجہ کرنا اہل نظر میں تیرا ذہن رسا مسلم دنیا علم و فن میں ہے تیری جا مسلم توجہ نزد نصیر تیری نزد نصیر تیری طرز نواب مسلم ملک سخر کی شاہی تم کو رضا مسلم ملک سخر کی شاہی تم کو رضا مسلم جا
قسمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیے ہیں نورِ خدا نے کیا کیا اللہ آپ کے ذوق کو سلام. اور جہاں سیدی اعلیٰ حضرت کا کلام پڑھا جائے وہ ماحول چینج ہو جاتا ہے. ہاں جو اہل نظر ہیں اہل دل ہیں کمال ہوتا ہے. آپ توجہ کرنا, سوچ کے کچھ اور آیا تھا لیکن میں اب ایک کلام پیش کرنے لگا ہوں جس میں شاعر نے حضور کے در اقدس کا ادب بتایا. پیغام ہے یہ میری طرف سے, سنیے گا. شاعر لکھتا ہے مسافر مدینہ جانے والے, توجہ تو کر, اللہ سب کو مدینہ لے جائے, توجہ کرنی ہے. ہاں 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 زائرے جنا آہستہ چل زائرے کوئے جنا آہستہ چل زائرے کوئے جنا آہستہ چل دیکھ آیا ہے کہاں آہستہ چل دیکھ آیا ہے کہاں آہستہ چل سنیے گا. جیسے جی چاہے جہاں میں گھوم پھر جیسے جی چاہے جہاں میں گھوم پھر پر یہ مدینہ ہے یہاں آہستہ چل یہ مدینہ ہے یہاں آہستہ چل یہ مدینہ آہستہ چل آ زائرے کوئے جنا آہستہ چل اور جالیوں کے سامنے جلدی نہ کر. میں اپنی حاضری کا سبب پیدا کر رہا ہوں, سرکار مجھے بلا لے, آپ بھی اسی کیفیت میں ڈوب کر یہ سنیں, سرکار ہم سب کو بلا لے. جیسے جی چاہے جہاں میں گھوم پھر پر یہ مدینہ ہے یہاں آہستہ چل اور جالیوں کے سامنے جلدی نہ کر. یار تصور کر کے تو دیکھو, جالیوں کے سامنے جلدی نہ کر ہے وہ نازش مہرباں آہستہ چل ہے وہ نازش چل. اور پھر حضور کی جالیوں کے باہر سلام کیا, سلام کرنے کے بعد جب انسان باہر آتا ہے پھر گنبد خضرا کو دیکھتا ہے. گنبد خضرا کو دیکھنے کے بعد کیا کیفیت ہوتی ہے سماعت فرمائیے گا. ہاں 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 میں مدینے شہر آ کے رو پیا میں مدینے شہر جا کے رو پیا آپ نو
سونا کہہ دو پیا آپ نو ارزا سونا کہہ دو پیا آپ دے در بار پر انوار دے آپ دے در بار پر انوار دے مرضیاں دے تیر لا کہہ دو پیا مرضیاں دے تیر لا کہہ دو پیا میں مدینے شہر جا کہہ دو پیا اور گنبد خضرا کے سامنے ہاں کچھ سمجھ نہیں آب دی سی میں کی کرا کچھ سمجھ نہیں آب دی سی میں کی کرا میں مسکرایا مسکرا کہہ دو پیا میں مسکرایا مسکرا کہہ دو پیا آپ نو ارزا سنا کہہ دو پیا اور سونے باجو سارے